अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इरफान समोर। दोस्तों, अब पानी सर से गुजर चुका है। अब वो होने जा रहा है जिससे ताकतवर हल्के गुज़श्ता 4 साल से रोकने की कोशिश कर रहे थे। अब वो इनकलाब आने जा रहा है जिससे मुक्तदरा गुज़श्ता 3 साल से कुचलने की कोशिश कर रही थी। अब बाकायदा उसका ऐलान हो चुका है, डंका बज चुका है। उसकी पूरी डिटेल आपको बताऊंगा और आपको ये भी बताऊंगा कि अब खान के पठान वो करने जा रहे हैं, उसका ऐलान कर दिया है, बल्कि पहला कदम उठा लिया है जो किसी ने सोचा भी नहीं था। इसकी पूरी डिटेल बताऊंगा, एक एक चीज आपको बताऊंगा, लेकिन उससे पहले नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि ये चैनल आपका अपना है। अगर अभी तक इसको सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो टाइमली आपको मौसूल हो जाए। दोस्तों, बात कुछ यूं है कि आप एक चीज देख रहे हैं, गुज़श्ता 3 साल से जब से इमरान खान साहब अडयाला जेल में कैद हैं, इमरान खान साहब की रिहाई के लिए कोई संजीदा कोशिश नहीं हुई, कोई अग्रेसिव, बल्कि ये क्या कहा जाए अगर कि कोई अग्रेसिव कोशिश नहीं हुई तो गलत ना होगा। बजाय इसके कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत थी खैबर पख्तूनख्वा में, इसके बावजूद कुछ ना कर सके। अली अमीन गंडापुर साहब कुछ ना कर सके और सोहेल अफरीदी साहब तो बिल्कुल भी कुछ नहीं कर सके। अब खबर सामने आती है जी, सोहेल अफरीदी ने 10 जून को कौमी असम्बली के बाहर एहतजाज का ऐलान किया है। इससे पहले एक खबर आई थी जिसे मीडिया ने एक और रंग दिया था। अब वो खबर खुलकर सामने आ चुकी है। खबर आई थी कि पीटीआई के 30 से 35 जो एमपीएज हैं वो नाराज बैठे इस हुकूमत से, उन्होंने अपना अलग धड़ा बना लिया है और वो शायद हुकूमत गिराने जा रहे हैं। लेकिन असल हकीकत अब खुलकर निकली है। इस दौरान उन लोगों ने बैरिस्टर गौहर को एक खत भी लिखा जिसमें उन्होंने इमरान खान साहब की रिहाई का मुतालबा किया कि ये वजीर आला और ये जो गवर्नमेंट है कोई संजीदा कोशिश नहीं कर रही। और उसके बाद ही सोहेल अफरीदी ने उनके साथ कोई मुशावरत भी की थी और उसके बाद फिर सोहेल अफरीदी की जानिब से ये ऐलान सामने आया 10 जून वाला। अब उस धड़े के एक रहनुमा है, फजल इलाही उनका नाम है, एमपीए है खैबर पख्तूनख्वा के। उन्होंने जनाब बिल्ली को थैले से बाहर निकाल के रख दिया है। उन्होंने कहा जी बिल्कुल हमारा धड़ा मौजूद है, हमारा ग्रुप मौजूद है जिसमें 35 से 40 तो एमपीएज हैं, इसके अलावा एमएनएज भी हैं और हमने ग्रुप बनाया है। हमने कोई हुकूमत के खिलाफ ग्रुप नहीं बनाया, हमने सोहेल अफरीदी के खिलाफ ग्रुप नहीं बनाया। हमारा ग्रुप खालिस्तन इमरान खान साहब की रिहाई के लिए है। हमारा मुतालबा है कि सोहेल अफरीदी वजीर आला है खैबर पख्तूनख्वा के और इनके पास ताकत है, तो ये इमरान खान साहब की रिहाई के लिए कोई ठोस इकदाम क्यों नहीं करते, कोई ठोस प्लान सामने क्यों नहीं लेकर आते। टाल मटोल से काम चल रहा है, गुज़श्ता 7 माह हो चुके हैं इनको वजीर आला बने और उन्होंने कहा भाई अब बजट आ रहा है। उन्होंने कहा हमें सूबे से कोई लेना देना नहीं, तरक्याती फंड से कोई लेना देना नहीं, सोहेल अफरीदी काम करते हैं नहीं करते, हमें गर्ज है तो इमरान खान से है, इमरान खान की रिहाई का हमें प्लान दिया जाए, इसके अलावा हम कोई बात नहीं सुनेंगे। उन्होंने कहा काय का वजीर आला है जिसकी सेक्रेटरी बात नहीं सुनता, चीफ सेक्रेटरी जिसकी बात नहीं सुनता वो वजीर आला है। और उनके 2-3 जुमले मैं आपको सुना देता हूं और वो ये हैं कि सोहेल अफरीदी साहब से वो बड़े नाराज हैं। वो कहते हैं जी सोहेल अफरीदी साहब विफाकी हुकूमत का हुक्म ऐसे मानते हैं जैसे कोई माँ बाप का हुक्म मानता है। सोहेल अफरीदी की खुफिया मुलाकातें खान की रिहाई के लिए जहर कातिल हैं और ये बचकाना हरकतें हैं। और जनाब इसके अलावा वो फरमाते हैं कि मैंने अलीमा आपा से कहा कि सेनेट का वोट बड़ा है या इमरान खान, तो अलीमा आपा ने कहा कि इमरान खान। तो मैंने कहा मैं आपसे इत्तफाक नहीं करता क्योंकि सेनेट के लिए वजीर आला हाउस में सबसे कुरान पर हलफ लिया गया, लेकिन खान की रिहाई के लिए कोई हलफ नहीं लिया गया। कुरान पर हलफ लिया गया कि आप सिंसियर रहेंगे। इसी तरह एक और जो उन्होंने बड़ी बात की, उन्होंने कहा जब तक सोहेल अफरीदी तमाम मेंबरान को बुलाकर
قرآن پر حلف نہیں دیتے کہ عمران خان کی رہائی کے لیے فیصلہ کریں گے، ٹھیک ہے، اور فیصلہ کن احتجاج فلان دن ہوگا اور واپسی صرف رہائی پر ہوگی، بجٹ منظور نہیں ہونے دیں گے، ہم 35 سے 40 ایم پی ایز ہیں۔ اب انہوں نے جناب ایک کنڈیشن رکھ دی ہے، انہوں نے کہا جی اب چونکہ عمران خان نے 2025 میں بھی کہا تھا کہ بجٹ پاس نہیں کروانا، اگر زیادہ مجبوری ہے تو شیڈو بجٹ پاس کروا لیں، فل بجٹ پاس نہیں کروانا، اس کو مشروط کر دیا جائے عمران خان صاحب کی رہائی کے ساتھ۔ اب انہوں نے کہا ہے، اب پھر 2-4 دن پہلے آپ کو یاد ہوگا علیمہ خان صاحبہ نے پھر یہ کہا تھا کہ عمران خان صاحب کا یہ حکم تھا کہ بجٹ جو ہے اس کو ڈیلے کر دیا جائے، اب اگر یہ لوگ عمران خان کی رہائی نہیں کرواتے تو بجٹ پیش نہ کیا جائے خیبر پختونخوا اسمبلی کا۔ تو سہیل آفریدی صاحب تو شاید اوپر سے ان کو مینج کرنے کی کوشش میں تھے، لیکن اب وہ صاحب فضل الہی صاحب جو ہیں وہ کھل کر سامنے آ گئے ہیں، اے آر وائی کو انہوں نے اپنا موقف دیا ہے، انہوں نے کہا ہے کہ دیکھیں ہم 35 سے 40 ایم پی ایز ہیں اور ہمارے بغیر آپ بجٹ پاس نہیں کروا سکتے۔ سہیل آفریدی کوئی ہمیں سالڈ اسٹریٹجی دیں اور کہ یہ عمران خان کی رہائی کے لیے ہمارے پاس اسٹریٹجی ہے، اس پر عمل کریں اور یہ ساتھ میں یہ کمٹمنٹ کریں کہ ہم جائیں گے تو رہائی کے بغیر واپس نہیں آئیں گے، تب ہی ہم ووٹ دیں گے، ادروائز ووٹ نہیں ہوگا۔ میڈیا اس کو کوئی اور رنگ دیتا تھا کہ جی سہیل آفریدی کے خلاف ایک دھڑا بن گیا ہے اور وزیر اعلیٰ کو ہٹانے جا رہے ہیں، تو وہ کہتے ہیں ہم ہٹانے نہیں جا رہے، ہمارا مطالبہ عمران خان کی رہائی ہے۔ وہ کہتے ہیں بھی آپ بڑا ان کا جینون سا مطالبہ ہے اور بڑی اچھی سوچ ہے فضل الہی صاحب کی، وہ کہتے ہیں کہ سہیل آفریدی تمام ایم پی ایز کو اکٹھا کریں، ایم پی ایز، ایم این ایز اور جو کینڈیڈیٹس ہیں ان سب کو، جو اپلیکینٹس ہیں ان سب کو اکٹھا کریں، وہ اپنے ساتھ لوگ لے کر آئیں، اسٹریٹجی بنائیں، عمران خان کے لیے نکلیں اور نکل کے عمران خان کے لیے کچھ کریں، عمران خان کو باہر نکالیں۔ ادروائز موقع پہ موقع ضائع ہوتا جا رہا ہے پاکستان تحریک انصاف کو، یقین کیجئے بڑے بڑے مواقع ملے، بڑے بڑے مواقع ملے جو پاکستان تحریک انصاف کی اس نام نہاد لیڈرشپ نے ضائع کر دیے، جو لیڈرشپ نے ضائع کر دیے۔ 8 فروری 2024 کو بہت بڑا موقع ان کو ملا تھا عمران خان کو رہا کروانے کا، اپنی حکومت بنانے کا، لیکن اس نااہل، نالائق اور ڈری سہمی ہوئی لیڈرشپ نے وہ اقتدار، وہ مینڈیٹ تشتری میں رکھ کے مخالفین کے آگے پیش کر دیا۔ لیکن اب یہ جو چیز نظر آ رہی ہے، اسی کا پریشر ہے کہ اب سہیل آفریدی نے 10 جون کو احتجاج کا اعلان کیا ہے، اور دوسری جانب خبر یہ آ رہی ہے کہ اب 10 جون کو بجٹ پیش نہیں ہوگا۔ یہ بجٹ اب جا رہا ہے 12 تاریخ کو ہے، جو ہے 12 جون کو ایکسپیکٹڈ ہے، حتمی تاریخ نہیں ہے، پہلے 5 کو تھا، 5 کو ایکسٹینڈ کر کے 10 پہ گئے، اب 10 کو مزید ڈیلے کیا جا رہا ہے۔ اب طارق فضل چودھری صاحب کہتے ہیں کہ جی 12 تک جو ہے وہ ایکسپیکٹڈ ہے کہ اب 10 جون کو قومی اسمبلی کا اور سینٹ کا اجلاس طلب کر لیا گیا ہے، قومی اسمبلی کا شام 5 بجے اور سینٹ کا 4 بجے یہ اجلاس طلب کر لیے گئے ہیں، لیکن جو بجٹ کا بل ہے وہ ایکسپیکٹڈ ہے 12 جون کو، ایکسپیکٹڈ ہے، حتمی یہ فیصلہ نہیں ہے 12 جون کو بھی ہوتا ہے یا نہیں ہوتا۔ دوسری جانب سہیل آفریدی یہ اناؤنس کر چکے ہیں کہ 10 جون کو قومی اسمبلی کے باہر احتجاج کیا جائے گا اور دھرنا دیا جائے گا۔ اب دھرنے کی کیا اسٹریٹجی ہے، یہ کون سا رخ اختیار کرتا ہے، اس حوالے سے اگلا کیا لائے عمل ہوگا، پلان اے بی سی ان کے کیا ہوں گے، اس حوالے سے ابھی تک کوئی کنفرمیشن یا انفارمیشن سامنے نہیں آئی۔ جیسے ہی کوئی انفارمیشن سامنے آئے گی تو آپ کے ساتھ ہم بر وقت شیئر کریں گے۔ فی الحال یہی بات ہے کہ یہ پہلی بار جب سے عمران خان صاحب قید ہوئے ہیں، پہلی بار کوئی سیریس قسم کا ایک چیلنج دیا گیا ہے اور ایک وارننگ دی گئی ہے اس پی ٹی آئی کے جو پاورفل لوگ ہیں ان کو کہ عمران خان کے لیے کچھ کریں۔ صرف سہیل آفریدی کو نہیں، بیرسٹر گوہر کو بھی خط لکھا گیا ہے اور کہا گیا ہے کہ آپ لوگ عمران خان کے لیے کچھ کریں ورنہ اندر سے بغاوت پھوٹے گی
اور یقین کیجئے اب یہ لوگ جو کر رہے ہیں نا، اب ایک اندر کی آپ کو بات بتا دو، ان کو علیمہ خان صاحبہ کی پوری سپورٹ حاصل ہے، ہونی بھی چاہیے جو کچھ یہ کر رہے ہیں۔ اس کے علاوہ باقی جو لیڈرشپ ہے وہ تو اقتدار کے مزے لوٹنے میں مصروف ہے، ساتھ میں ڈری ہوئی بھی ہے، سہمی ہوئی بھی ہے، کہیں ہم سے ہمارا اقتدار نہ چھن جائے۔ یہ کوشش وہی کریں گے جن کے ہاتھ میں کچھ نہیں ہے، اور اب لگتا ہے، اب ایک امید سی نظر آتی ہے کہ اب کچھ ہونے جا رہا ہے۔ جو بھی ہوگا بر وقت آپ کے ساتھ شیئر کروں گا، اس کے لیے ضروری ہے کہ چینل کو سبسکرائب کر لیجئے، بیل آئیکن پر کلک کر دیجئے اور مجھے اجازت دیجئے۔ اللہ حافظ۔